बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर्स, मैं आपका अपना एस्ट्रोलॉजर डॉक्टर मोहम्मद अली आपके अपने YouTube और Facebook प्लेटफॉर्म से आपसे मुखातिब हूँ ढेरों दुआओं के साथ। और दुआएं मेरी हमेशा आप लोगों के लिए यही हुआ करती हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपके लिए और आपके प्यारे रिश्तों के लिए दीन और दुनिया की आसानियाँ पैदा फरमाए, आमीन सुम्मा आमीन। नाज़रीन, नया हफ्ता शुरू हो चुका हुआ है और इस हफ्ते में ख़ास बात यह है कि रमज़ान मुबारक का वक्त चल रहा है, मतलब मुबारक वक्त चल रहा है। तो इसमें जो इस महीने में दुआएं हैं वो करें, इस्तिग़फ़ार की कसरत करें, क्योंकि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पाक इरशाद है कि बदनसीब है वो कि जिसने रमज़ान के रोज़े पाए और अपने गुनाहों से वो इस्तिग़फ़ार न कर सका या गुनाहों से तायब न हो सका। तो इस्तिग़फ़ार की कसरत करें और खैर के कामों की तरफ ज़्यादा से ज़्यादा जो है अपना रुझान, अपना ध्यान पॉजिटिविटी की तरफ रखें। अल्लाह ताला हम सब की मदद फरमाए, आमीन सुम्मा आमीन। अच्छा, अब ये जो चैनल है डॉक्टर एम अली एस्ट्रोलॉजर, ये आप लोगों की मदद से, आप लोगों की अप्रिसिएशन से यहाँ तक हम लोग आने के काबिल हुए हैं। तो आपसे रिक्वेस्ट ये है कि अगर आप पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो वीडियो को पसंद अगर करते हैं आप, तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को भी लाइक कर दीजिए और कमेंट सेक्शन में अपने जो कीमती कमेंट्स हैं वो ज़रूर दें, जिससे हमें हौसला अफजाई होती है हमारी और हम काम को और अच्छे तरीके से आगे बढ़ाने की कोशिश करते हैं। इसके अलावा अगर आप अपनी ज़ाती कोई कंसल्टेशन लेना चाहते हैं ज़ायचे के सिलसिले में, बर्थ चार्ट, हॉरोस्कोप, कुंडली जो आप कहते हैं, तो ये नंबर्स जो हैं ये स्क्रीन के ऊपर मौजूद हैं। इनके ऊपर आप रिंग करके अपॉइंटमेंट अपनी बुक करके ऑनलाइन कंसल्टेशन जो है वो बुक कर सकते हैं। एक फ़ी है वो आप पे करते हैं और उसके बाद फिर कंसल्टेशन आपकी जो है वो हो जाती है। उसके अलावा कुरान पाक से रंग, रोशनी, खुशबू की मदद से अगर आप कोई आपके मामलात हैं, दीनी हैं, दुनियावी हैं, समाजी हैं, नफ्सियाती हैं, कोई 100 मसाइल होते हैं इंसान को, उसमें जो मुनासिब तरीन रहनुमाई है वो इस तरीके से आपको दी जा सकती है। उसके लिए कंसल्टेशन का टाइम जो है वो आप बुक कर लीजिए और आपकी और हमारी जो है वो फिर बात हो जाती है इंशाअल्लाह। जी नाज़रीन, जो अगला हमारा बुर्ज है, सितारा या जो आप ज़ोडिएक साइन पूछते हैं, वो है लियो। इंग्लिश में तो ये लियो है और उर्दू, अरबी, फारसी में इसको कहते हैं असद। और असद का जो अरसा है वो 24 जुलाई से 23 अगस्त तक का है। या वो ख़वातीन हज़रात जिनके नाम एम या मीम से शुरू होते हैं वो समझ लें कि उनका ताल्लुक जो है वो बुर्ज असद या लियो से है। नाम का जो पहला हर्फ होता है ना, याद रखिएगा, वो बहुत हद तक जो बुर्ज या सितारा होता है उसके साथ मुंसलिक होता है। कई बार नाम आपका कोई और होता है, तारीख़ पैदाइश कोई और होती है, तो फिर होता ये है कि आप दो चीज़ों के दरमियान में आ जाते हैं। यानी आप में नाम के पहले हर्फ के हिसाब से भी वही खवास आते हैं कमोबेश, और तारीख़ पैदाइश जो है वो अगर अलग है तो तब भी जो नाम का पहला हर्फ है वो बहुत ज़्यादा इफेक्ट रखता है। तो नाम का जो पहला हर्फ है वो ज़रूर सिलेक्ट किया करें तारीख़ पैदाइश को देखते हुए। अगर इन तारीखों में आप हैं 24 जुलाई से 23 अगस्त में, तो नाम जो है वो मीम के साथ रखा करें। बुर्ज असद का जो हाकिम सैयारा है वो शम्स है, सन, और इससे मंसूब दिन जो है जो आप कहते हैं ना मुबारक दिन, दिन सारे मुबारक होते हैं, मगर ये कि इससे मंसूब जो मुबारक दिन है वो इतवार का दिन है। और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने सब चीज़ें जो बनाई हैं वो बेहतरीन बनाई। और इसका जो लकी नंबर है वो इस हफ्ते के लिए तो 5 है, मगर वैसे ओवरऑल लकी नंबर इसका 1 भी हुआ करता है। और इससे मंसूब रंग जो है वो सुनहरा यानी गोल्डन रंग है, या डार्केस्ट येलो कलर जो होता है वो। ये अगर आप इस्तेमाल करते हैं लियो वाले, तो आपकी ज़िंदगी पे, शख्सियत पे, ओवरऑल जो रोज़मर्रा आपके काम हैं उनमें बहुत सारी बेहतरी अल्लाह के हुक्म से आ सकती है। और इससे मंसूब पत्थर जो हैं याकूत और हीरा हैं। ये तकदीर को तब्दील नहीं कर सकते, मगर आपकी कोई जिस्मानी बीमारी है, कोई नफ्सियाती मसला है, तो अगर अल्लाह का हुक्म है तो बतौर दवा ये काम आ सकते हैं। और पेरिडोट भी अगर आप पहनना चाहें तो पेरिडोट भी पहन सकते हैं।
اس ہفتے کی جو کیلکولیشن ہے وہ میں پیش کرنے سے پہلے آپ کو یہ بتاتا ہوں کہ اگر آپ کا تعلق بزنس کمیونٹی سے ہے، آپ ملازمت پیشہ طبقے سے تعلق رکھتے ہیں، آپ ہاؤس وائف ہیں، آپ ٹیچر ہیں، اسٹوڈنٹ ہیں، کوئی بھی شعبہ زندگی ہے، اور آپ کا برج اسد ہے جو میں نے آپ کو بتایا کہ جس طریقے سے، تو پھر یہ ریڈنگ جو ہے اس ہفتے کی یہ آپ کے لیے ہے۔ اس ہفتے میں اوور آل گیٹ ٹوگیدرز میں آپ شامل ہوتے ہوئے نظر آتے ہیں، کہیں پہ کوئی شاعری کی محفل ہے وہ، یا اب آج کل جس طرح رمضان المبارک ہے تو اس میں محفل نعت ہے، اس میں آپ شامل ہوتے ہوئے نظر آتے ہیں یا آتی ہیں، گیٹ ٹوگیدرز ہیں، ڈنرز ہیں، اس طرح کے معاملات جو ہیں وہ اس ہفتے میں رہتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ اور وہ لیو افراد، خواتین یا حضرات ہیں جنہوں نے کسی کو ادھار دے رکھا ہے اور واپسی کا ٹائم جو ہے، یعنی انہوں نے واپس آپ کو دینے تھے پیسے، وہ نہیں دیے، تو اس ہفتے میں کوشش کریں، مل سکتے ہیں انشاءاللہ تعالیٰ۔ اور جو آپ نے کوئی مثال رقم دی ہے، کوئی چیز دی ہے، وہ واپس انشاءاللہ ملتی ہوئی نظر آتی ہے۔ اور آپ کو اپنی خواہشات اور تمناؤں کو پورا کرنے کے لیے سخت محنت جو ہے وہ کرنا پڑے گی، لیکن پھر بھی چند ایک خواہشات اور تمنائیں جو ہیں وہ اللہ کی مہربانی سے کم ایفرٹ کے ساتھ بھی جو ہے وہ پوری ہوتی ہوئی نظر آتی ہیں۔ سواری اور جائیداد کی جو خرید و فروخت کرنا چاہتے ہیں تو یہ وقت جو ہے یہ اچھا وقت ہے، آپ کو اچھی چیز جو ہے بہتر قیمت کے اندر جو ہے وہ مل جائے گی انشاءاللہ۔ سیر و تفریح کے کافی پلان جو ہیں میں نے آپ کو شروع میں بھی بتایا وہ بنائیں گے، لیکن جب بھی آپ کو جانا ہوگا ذرا آئے گی مشکل، مگر آپ شامل ہو جائیں گے انشاءاللہ۔ اور وہ لیو افراد جو انعامی اسکیموں بانڈز وغیرہ کے شوقین ہیں، ان کو چاہیے کہ ان دنوں میں وہ اپنی قسمت کو آزمائیں، انعام حاصل کرنے میں یا ایڈیشنل رقم حاصل کرنے میں، ایڈیشنل انکم حاصل کرنے میں اللہ تعالیٰ کامیابی دیتا ہوا نظر آتا ہے۔ اگر آپ اس کو مطلب لیگل طریقے سے کرتے ہیں وہ تو پھر اللہ کی رحمت ہے، باقی پھر اگر آپ کوئی لاٹری کھیلتے ہیں وہ پھر وہ انسانی فیل ہے۔ اچھا، باقی آپ اپنی صلاحیتوں اور مہارتوں کو ایماندارانہ طریقے سے استعمال کرتے ہوئے نظر آتے ہیں، اور کریں بھی تاکہ ترقی کے سنہری موقع جو ہیں وہ مل سکیں۔ اس ہفتے میں بہت اسٹرانگ انرجیز ہیں اس چیز کے لیے، اور کوشش کریں کہ مرضی کے مطابق جو ہے وہ محنت کے حساب سے نتائج حاصل ہوں، جتنی محنت کریں گے اسی حساب سے نتائج جو ہیں وہ حاصل ہوتے ہوئے انشاءاللہ نظر آئیں گے۔ میں نے آپ کو پہلے بھی کہا کہ تھوڑی سی سخت زیادہ محنت آپ کو کرنی پڑتی ہے۔ باقی تعلیم اور تدریس سے جو وابستہ لوگ ہیں یا تقریر سے وابستہ لوگ ہیں، ان کے ذہن میں نئے خیالات جو ہیں، نئی چیزیں لکھنے کے لیے، بات کرنے کے لیے وہ آتی ہوئی نظر آئیں گی، اور وہ لوگ جن کا کاروبار ہے اس میں وسعت آتی ہوئی نظر آتی ہے اور ترقی ملتی ہے انشاءاللہ تعالیٰ۔ شریک حیات کے ساتھ تعلقات میں بہتری آتی ہوئی نظر آتی ہے انشاءاللہ، خاص طور پہ پچھلے 2-3 مہینے سے جو سرد موری چلی آ رہی تھی ریلیشنز میں، وہ انشاءاللہ بہتر ہوتی نظر آتی ہے۔ اور میں آپ کو یہ بتاتا ہوں کہ اب اس ہفتے کے اندر اولاد کی جو خوشی ہے وہ بھی انشاءاللہ ملتی نظر آتی ہے۔ ظاہر ہے اولاد کی خوشی ہے، لائف پارٹنر کے ساتھ ریلیشنز بہتر ہیں، تو گھریلو ماحول اوور آل اللہ کی مہربانی سے بڑا خوشگوار رہتا ہوا نظر آتا ہے۔ صحت کے حوالے سے جو پریشانی تھی وہ بھی اللہ کی مہربانی سے دور ہوتی نظر آتی ہے، اور اگر آپ کا کوئی وراثتی جائیداد کا مسئلہ چل رہا ہے لیو، تو وہ اس ہفتے حل ہوتا ہوا نظر نہیں آتا۔ اور یہ ہے کہ ان دنوں کے اندر اپنے آپ کو آگے بڑھانے کے لیے، پروموٹ کرنے کے لیے اپنی ایفرٹس تو لگائیں، دوسروں کی مدد ضرور لیں، معاملات کے حل میں انشاءاللہ تیزی آتی ہوئی نظر آتی ہے۔ رشتوں کے حوالے سے یہ ویک جو ہے لیو افراد کے لیے، خاص طور پہ جو لیو خواتین ہیں ان کے لیے یہ ویک بہت بہتر ثابت ہوتا ہے انشاءاللہ تعالیٰ، کیونکہ آپ کا ایک بڑا اچھا کمپیٹیبلٹی پیٹرن پائسز کے ساتھ بنتا ہوا نظر آتا ہے، اور امید ہے کہ بہت سارے جو پارٹنرشپس کے معاملات ہیں وہ پائسینس کے ساتھ اگر لیو کے اس ہفتے طے ہوتے ہیں، وہ لانگر لاسٹنگ ایفیکٹ جو ہے وہ کریٹ کرتے ہوئے انشاءاللہ نظر آتے ہیں۔ اس کے علاوہ اگر ہم بات کرتے ہیں کہ اس ویک میں آپ کو پڑھنا کیا چاہیے، تو سورہ عنکبوت جو ہے وہ آپ نے مکڑی جو ہے سورہ عنکبوت یہ آپ نے تلاوت کرنی ہے، فجر کی نماز کے بعد کر لیں، مغرب کی نماز کے بعد کر لیں، عشاء کی نماز کے بعد صرف ایک دفعہ اس کو کرنا ہے، کوئی تینوں ٹائمز میں سے ایک ٹائم رکھیں، اور کوشش یہ کریں کہ اول و آخر 21 مرتبہ درود شریف پڑھیں اور سورہ عنکبوت کی تلاوت کریں۔ صدقات جو ہیں وہ اناج کے دیجئے،
جس کو بھی بتا کے دیں، جس انسان کو اس کو بتائیں کہ یہ صدقہ ہے، اور حشرات الارض، پرندے چرند پرند، ان کی بھی خدمت کریں۔ اس کے علاوہ اپنی میڈیٹیشنز، عبادات، ریاض جو آپ کرتے ہیں، جو ذکر اذکار کرتے ہیں، جس مذہب، جس مسلک، جس فرقے سے بھی آپ کا تعلق ہے، آپ اپنی ان چیزوں کو انٹیکٹ رکھیں، اللہ کی مخلوق کے ساتھ بہترین سلوک کریں، اور اس کے علاوہ درود شریف اور استغفار کی کثرت کرتے رہیں۔